بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہم لائے ہیں اس ویڈیو میں آپ کے لیے سادہ سا گھریلو نسخہ پیٹ اور وزن کو کم کرنے کے لیے۔ وہ حضرات جو پیٹ کے بڑھ جانے کی وجہ سے اور وزن کے بڑھ جانے کی وجہ سے پریشان ہیں، انشاءاللہ یہ نسخہ 11 دن تک استعمال کریں، جسم سمارٹ، خوبصورت، سلم اور وزن میں بھی کمی آئے گی، انشاءاللہ پیٹ بالکل ساتھ لگ جائے گا، بڑا ہوا پیٹ انشاءاللہ کم ہو جائے گا۔ تو آئیے بات کرتے ہیں نسخے کی۔ ناظرین، آپ نے 5 گلاس تازہ پانی لینا ہے، تازہ پانی 5 گلاس لے کر اس میں آپ نے 1 عدد کھیرا لے کر اس کے ٹکڑے کر کے اس کی کاشیں ڈال دینی ہیں۔ اسی طرح آپ نے ادرک کا ایک ٹکڑا لے کر چھوٹے چھوٹے باریک پیس بنا کے 1 چمچ کی مقدار، 1 چمچ کے برابر، وہ بھی آپ نے اس پانی میں، 5 گلاس پانی میں یہ بھی ڈال دینا ہے۔ تیسری چیز، لیمبو، تازہ لیمبو لے کر آپ نے 1 عدد لیمبو اسے بھی کاٹ کر اس کے ٹکڑے اور اس کی کاشیں بھی آپ نے پانی میں ڈال لینی ہے۔ اسی طرح آپ نے چوتھی چیز جو ہے وہ ہے پودینہ، ہرا سبز تازہ پودینہ لے کر آپ نے 10 سے 15 پتے، یعنی تازہ پودینے کے پتے کاٹ کے، پتے اتار کے 15، وہ بھی آپ نے پانی میں ڈال لینے ہیں۔ تو یہ چاروں چیزیں آپ نے پانی میں، تازہ پانی میں، 5 گلاس پانی میں ڈال کے رات کو ڈھانپ کے رکھ دینی ہے۔ صبح اٹھ کے آپ نے وہ پانی سارا دن وقفے کے ساتھ پیتے رہنا ہے، جتنا آپ پی سکتے ہیں دن میں وہ پیتے رہیں، 7 دن تک یہ مسلسل عمل۔